جن ہن عظیم محفل کے سجایو مٹھڑو مان وارو فقیر سجن قادری مٹھڑو مان وارو شہزاد و فقیر بوزدار قادری محمد ظفر علی بوزدار قادری محمد وسیم احمد قادری آیاز فقیر گوٹھ میوو بوزدار قادری تحریک جا نوجوان ان کے سبن کے لکھ کروڑ مبارک ہوجے جو عظیم محفل کوٹھرا ہے پریاں ہی پریاں جے بچن جے ذکر جی محفل کوٹھرا ہے مو بیکار کے گھرائے محبوب دے عاشقاں جو دیدار کرا سبحان اللہ کچھ تھک جی کیا ہے مٹا سائیں دور تمام دکھو گزری رہے ہوا ایمان بچائیں تمام مشکل سی ہوا پر جن کے کامل مرشد جی دامن ملن دیا نا اللہ تعالیٰ پانجے مرشد جی صدقے انہ جے دامن جی صدقے انہ جے ایمان جی حفاظت فرمائیں گا پتو اسا تا بھاگ وارا ہوں تو اسا کے کاملن جو بھی کامل ملو تو رب کریم فرمایا و من یضل فلن تجد له ولی مرشدا ما رب جے کے گمراہ تدو آیا ان کے کامل مرشد مرشد جے بو راہ دسیندڑ کے رب تو فرما کامل بن راہ دسیندڑ ان کے ندی دو آیا جے کے حق سچ واری دامن دیا حق واری سدی راہ دیا ان کے کامل مرشد جی دامن دئی چھڑی دو آیا ان جو بیڑو پار کر چھڑی دو آیا رب کریم فرمایو تھکاوٹ بھی تمام گھنی چھو جو ماں ٹریونی رات ہی انجا بھی چوتھی رات جکی ہی وہ ہما ہو سیون شریف میں برسان پروگرام ہو سیون شریف جے برسان وہ پروگرام کرے تقریباً ٹری تھی ویا بس کلاک ڈیڑھ ستا سے وری نماز تے اچھا سے وری ہو ہب چوکی خان لس بیلا جو کہتا انہیں جے پاسے جے پروگرام تقریباً اتاں وری پروگرام کرے نکتا سے وری کراچی ٹول پلازا پہتا سے تا اساں کے صبح جی آزان آئی نماز اتے پڑھی سے نماز خام پڑھنا کا بعد میں سفر کندہ آیا سے رات وری پندری شعبان جی دربار علیہ دے دربار علیہ دے سو مرشدن کریمن جی دربار دے الحمدللہ تسبیح نماز بھی پڑھائی سی اتے بیان بھی تھے محفل بھی تھی ہوا بھی سجی رات الحمدللہ صبح جی نماز پڑھی بعد میں کچھ بٹر کلاک آرام کہو سی پر ٹرن چین ریڈیاں جو تھک بٹر کلاکن میں کتے لائے سبحان اللہ
पर दिसा तो मुखो वधिक वरी तवां थकियल आहे کہ مبارک جو اج پیرن دے پیر دستگیر دی یاریاں کئی دا دستگیر سرکار دی یاریں کرن عاشق تنے فرمایا تے یاریں باری جنت دی کئیا رزق میں برکت تن دے پیا پر پنجونا ہیل دہونا آہن دی چھو نہ تھیندا امیر طالب ماں جو مرشد تو اللہ تعالیٰ دی ذات میں برکات فرمائے لقد من اللہ علی المومنین اذ بعث فیہم رسولا بے شک ماں اللہ تعالیٰ مومنن جے متھا تھورو کیو آئے احسان کیو او مولا کیڑو احسان کیو تھی مومنن دے متھا ہن رب تو فرمائے لفظ وڑنی تو سبحان اللہ تے جا رب تو فرمائے مومنن دے متھا ما رب جو یو احسان جو ما پانجو دلبر حبیب مدینے وارو سائیں تواں کے دئی چھڈیو آ ڈاڈیا رڑ کر تو سبحان اللہ یہ احسان جو ماں پانجو محبوب اواں کے دنو آ او یار جے کرے کاش احسان طور تے ملندی ہے دے توجہ قیامت گھڑیوں گزری ونجن رحمت واریوں گھڑیوں برکت واریوں گھڑیوں زندگی میں کدے کدے بخش جو گھڑیوں ملندیوں ہیں اج اللہ دی ذات جو قسم ہے بخشش واری محفل جے میں اللہ اللہ دے حبیب جو ذکر تھے مصطفیٰ کے بچن جو ذکر تھے اساں جے لا ہوا شفا واری محفل بندی ویندی ہاں تھوڑو ڈاڈیا سبحان اللہ جو یا کنجو صاحب واری سبحان اللہ نہ جو احسان مولا جو جلدی بیڑا پار کجا احسان مسلمان چھو نا من رب کی خبر ہی مسلمانن میں بھی کے مومن تھیندا کے وری کے مومن تھیندا تے کے منافق تھیندا جے کے مجھے نبی اسا علاوت رکھدا نبی اسا بخت رکھدا انہن کے متھا رب جو احسان نہ ہے ان متھا احسان نہ جو مجھے دلبر حبیب اسا پیار تو کرے او مومنا مومنو تما کے متھا ما احسان کیو جو ما پا جو دلبر حبیب تما کے جو جو محبوب جو قدر بھی اللہ تعالی اما کے عطا فرمائے سبحان اللہ ڈاڑن کرے ہاتھ متھے کرے سبحان اللہ جا صرف اللہ وارن جی توہین ہے صرف اللہ جے پیارے نبی جی گستاخی ہے بیو انن جو کیڑو دین جو کما پیارا دوستو دین بھی بس اتے محبوب جے بغض میں اچھی انن جو دین لاتو سنی تجھے مقدر تا قربان ونجا انن جے سینن میں مصطفیٰ جو پیار نہ ہے محبوب جے اہل بیت جو پیار نہ ہے حسن میر حسین جو
جو پیار نہ ہے، شہید کربلا جو پیار نہ ہے، حضرت پیرن کے پیرن دستگیر جو پیار نہ ہے، سنن کے مقدر تا قربان ونجا، سنن کے عشق تا قربان ونجا، نبی جو پیار ڈٹھو سے تا سنن وٹ ڈٹھو سے، اہل بیت الحسنین کریم جو پیار ڈٹھو سے تا سنن وٹ ڈٹھو سے، محبوب کے غلامن صاحب جو پیار ڈٹھو سے تا سنن وٹ ڈٹھو سے، ولین جو پیار ولین کے سردار دستگیر جو پیار بھی اللہ تعالی سنن کے دین میں تا فرمایا۔ جا مولا جے کو دادیا دستگیر جو نارو ہنے تو میں محفل مو پو تے اک میرا رحمت دا جو بھرے لو ہت متھے کرے بھیج دستگیر اسا جا ابو جا سنی جے کے توجہ آئے نا سبحان اللہ ہن تھک جی پیا ہو تو میں بس کہیا سبحان اللہ گرمی میں ویچارا گھما وتن بھی پڑھن تھا نماز تھا۔